السلام علیکم، میں یہ خاص ویڈیو عمر علی عملیات آفیشیل چینل کے لیے بنا رہی ہوں۔ عامر بابا عمر علی یہ بہت اچھے انسان ہیں، میں بہت زیادہ پریشان تھی، بہت سے عمل کیے لیکن میرا عمل صحیح سے نہیں ہوا۔ میں نے بڑی امید سے ان سے رابطہ کیا اور انہوں نے میرا 3 دن کے اندر پری حاضر کر کے وہ مجھے دی اور وہ اس نے میرا ہر مسئلے کا حل نکال دیا۔ میں بہت زیادہ پریشان تھی، انہوں نے میری مدد کی اور وہ پڑی میری اب ہر مشکلات کو حل کر دیتی ہے۔ میں اس سے جو کہتی ہوں وہ کر دیتی ہے۔ انہوں نے محمد عمر علی نے میری زندگی بدل دی اور یہ بہت اچھے انسان ہیں، بہت سچے اور ایماندار عامل ہیں۔ اگر آپ یہ پڑی کا شوق رکھتے ہیں تو آپ پلیز اللہ پر بھروسہ رکھ کے اور یقین رکھ کے ان سے رابطہ کریں۔ ان کا نمبر ہے 03064671270، ان کا یہ نمبر ہے، آپ ان سے رابطہ کیجیے پلیز۔ یہ بہت اچھے انسان ہیں، بہت ایماندار انسان ہیں، آپ کو جو پریشانی آپ ان سے حل کروا سکتے ہیں۔ مجھے اللہ پر بھروسہ تھا، اس کے بعد میں نے ان سے امید لگا کر ان سے رابطہ کیا اور انہوں نے میری پریشانی حل کر دی۔ ان کا نام ہے محمد عمر علی، آفیشیل چینل ہے ان کا۔